भारत की जानिब से 2,33,000 क्यूबिक पानी जो है छोड़ा गया, जिस बना पर आज दरिया रावी जो है पानी से भरा पड़ा है। आखिरी पॉइंट है ना, जिसको हम अक्सर कहते हैं कि जसड़ का मुकाम, वहाँ पर जो लगाए गए हैं मेजरमेंट के आलात, वहाँ की इतलात के मुताबिक इस वक्त वहाँ पर तकरीबन 2,33,000 से ज़ायद क्यूसिक का पानी इस वक्त जसड़ के मुकाम पर मौजूद है। महमूद बूटी बंद है जिसको तोड़ा गया और पहले ही वहाँ से आबादियों को जो है वो उठा दिया गया था। शादरा के मुकाम से पीछे की बात करें तो रावी का जो मुकम्मल तौर पर पेट है वो बड़ा है, वहाँ पे जो आबादी है वो बिल्कुल किनारे के ऊपर है। और जब वो रेला यहाँ पे पहुँचेगा रात 10, 11, 12 बजे के करीब का जो वक्त है वो बताया जा रहा है। उस रेले के बाद एक और आपके इंफॉर्मेशन मैं आपको दे दूं कि एक मज़ीद रेला जो है वो इंडिया से पानी मज़ीद दाखिल होगा। मस्जिदों में ऐलान भी करवाए गए हैं, कोई ऐसी हंगामी सूरत हाल अगर होती है तो यानी लोग जो है फिर फौरन अपने घरों को खाली करके यानी किसी दूसरी जगह मुंतकिल हो जाए, और इसी वजह से पाकिस्तान में बंद भी तोड़ दिए गए। जी अस्सलाम वालेकुम जी, इस वक्त हम मौजूद हैं दरिया रावी पर और मैं आपको यहाँ बताता चलूँ कि बरसों से ये दरिया सूखा हुआ था, जिसे लोग जो है इसे एक नाले की तशबीह देते थे। लेकिन आज भारत की जानिब से 2,33,000 क्यूबिक पानी जो है उस छोड़ा गया, जिस बना पर आज दरिया रावी जो है पानी से भरा पड़ा है। लेकिन बताया ये जाता है कि दरिया रावी में तकरीबन अभी जो पानी है ये 78,000 क्यूसिक पानी, जो अभी इसका एक निचली दर्जा का जो सैलाब है वो यहाँ से गुजर रहा है। मगर मैं आपको यहाँ मज़ीद बताता चलूँ कि यहाँ पर रेस्क्यू की बड़ी टीमें और सिविल डिफेंस की टीमें यहाँ पर मौके पर मौजूद हैं और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए यहाँ पर तकरीबन कोई लातदाद अहलकार यहाँ पर मौजूद है। और इसके अलावा मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि 29 सितंबर 1988 को इसी मुकाम पर तकरीबन कोई 3.5 से 4 लाख क्यूसिक पानी जो है भारत की जानिब से छोड़ा गया था, जिस बना पर पूरा लाहौर जो है हद निगाह तक यानी कि पानी ही पानी आपको नजर आता था। और आज 37 साल बाद दरिया रावी का पेट जो है वो पानी से फिर दोबारा भर दिया गया। और मैं आपको यहाँ ये भी बताता चलूँ कि भारत की जानिब से जसर में पानी जो है वो उसके डैम जो है मुकम्मल तौर पर पानी से भर चुके थे, जिसकी वजह से भारत ने 2,33,000 क्यूबिक पानी जो है वो पाकिस्तान की तरफ छोड़ा। और मैं आपको यहाँ ये भी बताता चलूँ कि हमारे साथ इस टाइम मौजूद हैं महर आदिल साहब, क्योंकि ये सैलाबी रेले को तकरीबन इन्होंने लातदाद मुतअद्दिद बार इसको कवर किया है। इस हवाले से हम मज़ीद इंफॉर्मेशन जो है महर आदिल से लेते हैं कि इनका इस बारे में क्या मौक़िफ़ है। 38 साल बाद पानी का रेला जो है सैलाबी तर्ज में हो या दूसरी कंडीशन में, ये पानी यहाँ से बहता हुआ नजर आता है। बताया ये जाता है 2,33,000 क्यूसिक पानी जो है भारत की जानिब से छोड़ा गया। क्या दरिया रावी का कितना डायग्राम है कि जो पानी जो है ये अपनी सिमत में इर्द गिर्द की जो बस्तियाँ हैं उनको नुकसान नहीं पहुँचा सकेगा। अच्छा हैदर साहब, अगर थोड़ी सी हम बात करें रावी के ऊपर, तो रावी 3 मकामात से पाकिस्तान में दाखिल होता है। इसका जो आखिरी पॉइंट है ना, जिसको हम अक्सर कहते हैं कि जसड़ का मुकाम, वहाँ पर इसकी बाकायदा कैलकुलेशन के लिए जो पॉइंट है, जो एक कैंप है या आप इसको कह लें कि वहाँ पर जो लगाए गए हैं मेजरमेंट के आलात, वहाँ की इतलात के मुताबिक इस वक्त वहाँ पर तकरीबन 2,33,000 से ज़ायद क्यूसिक का पानी इस वक्त जसड़ के मुकाम पर मौजूद है। अच्छा, आगे आते हैं, रावी की बात करते हैं। तो रावी का जो अपनी कैपेसिटी है वो 1,10,000 तक जो है ना रावी इस पानी को बर्दाश्त करेगा। इसके अंदर अगर वो आता है तो फिर हमें ना तो लाहौर को ना दीगर जो रावी के इलाके हैं उनको कोई ख़तरा नहीं। लेकिन जैसे ही इससे ऊपर पानी जाएगा तो फिर जो सैलाबी ख़तरात हैं या सैलाब की सूरत हाल है वो देखने में आएगी। आपको याद होगा कि 1998 के अंदर सैलाब था, तो उस वक़्त इंडिया की जानिब से तकरीबन कोई 3.5 लाख से ऊपर का पानी छोड़ा गया था, जिसके बाद जब लाहौर को बचाने के लिए महमूद बूटी बंद है जिसको तोड़ा गया और पहले ही वहाँ से आबादियों को जो है वो उठा दिया गया था।
اب جو صورت حال ہے کہ 2 لاکھ کیوسک کا ریلا جب راوی کے اندر یہاں پر پہنچے گا تو اس وقت جو ہے آپ دیکھیں کہ آنا اور اگر ہم شادرہ کے مقام سے پیچھے کی بات کریں تو راوی کا جو مکمل طور پر پیٹ ہے وہ بڑا ہے، راوی کا بیڈ بڑا ہے، وہاں پر پانی سموئے گا، وہاں پر پانی کو جگہ ملے گی پھیلتے ہوئے، کچھ فلو کم ہوگا. لیکن جس مقام پر اس عادل صاحب ہمیں کچھ اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ جسر کے قریب جو 2,33,000 کیوسک پانی جو چھوڑا گیا ہے اس سے کافی تباہیاں جو ہیں وہ ہو چکی ہیں. یہ آئندہ جو 12 گھنٹے کے اندر جو یہ سیلابی ریلا جو ہے جیسے ہی دریائے راوی میں پہنچتا ہے اس سے لاتعداد جو بستیاں جو ہیں مقامی ارد گرد میں مقیم لوگ جو ہیں ان کو کافی خطرات سے دوچار ہونا پڑے گا. اس کے لیے جو محکمہ کی انتظامیہ کی ریسکیو کی اور سول ڈیفنس کی جانب سے جو انتظامات کیے گئے ہیں اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو آگاہ کریں. جی حیدر بھائی آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جو جسر کے مقام پر تباہی اس لیے پھیلائی کہ وہاں پہ جو آبادی ہیں وہ بالکل کنارے کے اوپر ہے، کرتارپور صاحب ہے، پھر وہ اسی طرح. اور جب وہ ریلا یہاں پہ پہنچے گا رات 10 11 12 بجے کے قریب کا جو وقت ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ تب یہاں پہ پہنچے. اس ریلے کے بعد ایک اور آپ کے انفارمیشن میں آپ کو دے دوں کہ ایک مزید ریلا جو ہے وہ انڈیا سے پانی مزید داخل ہوگا. اب صورتحال یہ ہے کہ ان تمام آپ کے کہنے مطلب یہ ہے کہ یہ 2,33,000 کا ریلا جو ہے سیلابی ریلا یہ تو چھوڑ دیا گیا بھارت کی جانب سے، مگر دوسرا ریلا جو ہے ابھی اس کا انتظار ہمیں کرنا پڑے گا، اس کا سامنا ہمیں کرنا پڑے گا. بالکل حیدر صاحب، کیونکہ اگر کلائمیٹ چینج کی بات کریں تو یہ پورا خطہ جس میں پاکستان، انڈیا اور دیگر جو ہمارے ہمسائے ممالک ہیں ان میں سیم سچویشن اس وقت ہے. انڈیا کے شہر ہے جلندر، آپ سوشل میڈیا پر دیکھتے ہوں گے مکمل طور پر ڈوب چکا ہے. اب انڈیا کے ڈیم جو ہیں وہ اوور فلو کر چکے ہیں، ان کے پاس پانی سٹور کرنے کے لیے اب کوئی ریسورسز نہیں ہے، اب وہ پانی پاکستان کے اندر چھوڑیں گے. اب اس تمام صورتحال سے نبڑنے کے لیے ہمارے ادارے جو ہیں وہ متحرک ہیں. آپ نے خود یہاں پر نوٹس کیا ہوگا کہ پولیس، انتظامیہ، ریسکیو، سول ڈیفنس، محکمہ وائلڈ لائف اور اس کے ساتھ ساتھ لائف اسٹاک کا محکمہ، پھر ہیلتھ کے محکمے مکمل طور پر الرٹ ہیں. جو قریبی آبادیاں ہیں ان میں الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. جو بہت زیادہ خطرے کا نشان جو جنہیں خطرہ کہا جاتا تھا کہ یہ آبادیاں خطرے میں آئیں گی، ان آبادیوں کو جو ہے وہ خالی کروا لیا گیا ہے، وہاں سے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے. جی شکریہ مہر عادل صاحب. 12 گھنٹے جو ہیں وہ کافی اہم ہیں کیونکہ 2,33,000 کیوسک پانی جو ہے وہ دریائے راوی کی طرف آئے گا، اور جب یہاں پر پہنچے گا پانی تو یہ ارد گرد کی جو بستیاں ہیں ان کو کافی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑے گا. مگر انتظامیہ کی جانب سے بتایا یہ جاتا ہے کہ شادرہ کے علاقے اور باقی جو بھی دریائے راوی کے کنارے پر جو بستیاں موجود ہیں ان کو فی الفوراً خالی کروا لیا گیا ہے، اور مسجدوں میں اعلان بھی کروائے گئے ہیں کوئی ایسی ہنگامی صورتحال اگر ہوتی ہے تو یعنی لوگ جو ہیں فی الفوراً اپنے گھروں کو خالی کر کے یعنی کسی دوسری جگہ منتقل ہو جائیں. 1988 میں بھارت کی جانب سے تقریباً 4.5 سے 5 لاکھ کیوسک پانی جو ہے وہ چھوڑا گیا، جس کے باعث دریائے راوی جو ہے مکمل دریائے راوی کے جو یہ پل جو ہے مکمل طور پر پانی میں ڈوب گئے. اور یہاں تک نہیں بلکہ پورا لاہور ہر جگہ پانی ہی پانی نظر آتا تھا. یعنی کہ بتایا یہ جاتا ہے کہ 29 ستمبر کے دوران بکھرا علاقے میں تقریباً 9,33,000 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی، جس کے باعث ڈیم کو بہت زیادہ پانی چھوڑنا پڑا اور اسی وجہ سے پاکستان میں بند بھی توڑ دیے گئے. اس واقعے کے بعد پاکستان اور بھارت میں ایک معاہدہ پر دستخط ہوئے، اور وہ معاہدہ جو تھا وہ تھا ایڈوانس فلڈ انفارمیشن ایگریمنٹ، تاکہ آئندہ ایسی ہنگامی صورتحال میں بھارت کو یعنی کہ پاکستان کو انفارم کرنا ہوگا، جب بھی پانی چھوڑنا ہوگا پاکستان کو انفارم کرنا ہوگا. لیکن بتایا یہ جاتا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے پانی کا بہاؤ جو ہے اس میں کافی حد تک تیزی دیکھی جا سکتی ہے. تو لہذا جس مقام پر ہم موجود ہیں آئندہ 12 گھنٹے کے بعد اس مقام پر پانی جو ہے اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہوگا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان حیدر رانا کو اجازت دیں. اللہ حافظ.